بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول نبی الکریم آج کا دن اور آج کی یہ وہ گھڑی ہیں ہمارے لیے پاکستان پورے پاکستانی قوم کے لیے خوشیوں کا پیغام لے کر آئی ہیں جس کے لیے میں پاکستان ٹیکس بار کی طرف سے پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے صدر آفتاب احمد ناقرا صاحب کی طرف سے اور اپنی پوری ٹیم کی طرف سے پاکستان ٹیکس بار کی جنرل سیکرٹری فرحان شہزاد صاحب کی طرف سے اپنی طرف سے پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج کا دن اور آج کی یہ گھڑی ہیں پوری قوم کی خوشیوں بھری دن جو لائی ہیں ایک عرصے سے پاکستان سے نہ جب سے کرکٹ گئی تھی اس کے بعد جو ہم کھیلوں کا میدان تھا وہ صاف چلا آ رہا تھا کوئی ملکی ٹیمیں پاکستان آنا نہیں چاہتی تھیں بھارت کو پاکستانی سرزمین پر جیت کر کے ایک خوشی کا سماں پوری قوم کو دیا ہے میں کپتان کو اور اس کے تمام ساتھیوں کو اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ کامیابیاں ہوں کامرانیاں ہوں اور آسانیوں کا سلسلہ جاری اور ساری رکھے اور دنیا کو ایک پیغام دیا جائے کہ پاکستان ایک پرامن اور اچھے اور خوش اخلاق لوگوں کا ملک ہے والسلام